فرزند زہرا یہ حالات برے ہیں۔ کاشانہ بصیرت، ایک ایسا مکمل یوٹیوب چینل جس پر محروم بصارت کے لیے بالخصوص اور تمام افراد کے لیے بالعموم سینکڑوں کی تعداد میں اسلامی کتب دستیاب ہیں، لہذا گزارش ہے کہ آپ اپنی ذمہ داری نبھاتے ہوئے کاشانہ بصیرت کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آپ علم کے حصول کے ساتھ ساتھ مذہب اہل بیت کی اشاعت میں بھی اہم کردار ادا کرتے رہیں۔ کاشانہ بصیرت، کاشانہ بصیرت، کاشانہ بصیرت، فرزند زہرا یہ حالات برے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم سامعین۔ کاشانہ بصیرت کا یوٹیوب چینل ہم مل کر کتاب 250 سالہ انسان جلد سوم پڑھ رہے ہیں، جس میں تاریخ امامت کے 4 ادوار کا ذکر ہے۔ الحمدللہ ہم نے 3 ادوار مکمل پڑھ لیے اور چوتھے دور میں ہم ہیں، اور ماشاءاللہ سے اس کو بھی بس اب ہم اختتامی مراحل میں ہیں۔ اور جس چیپٹر کا آغاز ہم نے ریڈنگ کے پارٹ 98 میں کیا تھا، عنوان امام رضا علیہ السلام کے دور میں شیعت کا پھیلاؤ، وہ ہمارا خیال تھا کہ ریڈنگ پارٹ 99 میں مکمل ہو جائے گا، لیکن ہو نہیں سکا، 2 یا 2.5 صفحات رہتے تھے۔ آئیے ہم مل کر اس نشست میں اس کو پڑھ لیتے ہیں، کتاب کے صفحہ 896 پر۔ پچھلی نشست میں جہاں آپ سے اجازت چاہی تھی اس کی 2 لائنیں سماعتوں کی نظر، تاکہ ایک تسلسل قائم ہو جائے۔ اس میں یہ تھا کہ اللہ اس کو ہلاک کرے کہ ہمیں امام علیہ السلام کی گفتگو سننے نہیں دی۔ اس کے علاوہ امام علیہ السلام نے اپنے لیے مزید سرگرمیوں اور جد و جہد کے امکان کو باقی رکھا۔ یہاں پر ہم نے اجازت چاہی تھی، آئیے اس سے آگے پڑھتے ہیں۔ لکھا، امام علیہ السلام نے خراسان میں اپنے قیام کے دوران ایسے کارنامے انجام دیے تھے کہ اس وقت معروف شاعر دعبل نجائی، اب اس کی ہجے کرتے ہیں، دال عین بے لے دابل خزائی، خے پہ پیش ہے، خے زے الف عین چھٹیے، جب خراسان آیا یہ شاعر تو وہ مامون سے ملنے گیا اور اپنا وہ مشہور قصیدہ جسے اس نے امام علی علیہ السلام، علی رضا علیہ السلام اور خاندان رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دوسرے افراد کی شان میں لکھا تھا، پڑھا، جو ایک انتہائی اہم قصیدہ ہے۔ اب یہاں پر پہلے حوالہ نوٹ کیجئے، الارشاد باب تاریخ الامام علی بن موسیٰ رضا، فصل الامام الرضا، رضا و ولایت الاحد، عین ہے دال۔ پھر اب یہاں پر شعر عربی میں ہے، اور کوشش تو کر لیتے ہیں، غلطی ہے کہ امکانات ہوتے ہیں کیونکہ اعراب کے حوالے سے کچھ مجھے مشکلات آتی ہیں۔ لکھا ہے کہ افاطم لو خلتل حسینہ مجدلن وقت ماتا اتشانن بیشتن فراتن، اور اس کے بعد لکھا ہے کہ یہ ایک بہت عمدہ قصیدہ ہے اور اس کے ابتدائی الفاظ مدارس و آیاتن خلط من تلاوت ہیں، اور یہ قصیدہ مدارس آیات کے نام سے مشہور ہے، اور یہ امامت کے دور کی عربی کے اہم ترین اشعار میں سے ہے۔ ادبی لحاظ سے بھی یہ انتہائی کمال کا قصیدہ ہے۔ دابل، اچھا ہم اس کو دابل پڑھتے ہیں لیکن اس میں دال کے نیچے زیر ہے تو دعبل ہوگا، دال عین بے لے با لام دعبل، ایک بہت بڑا شاعر تھا، اس نے جب یہ اشعار کہے تو دیکھتے ہی دیکھتے اس کا یہ قصیدہ اس دور کے پورے عالم اسلام میں پھیل گیا۔ اپنے اس قصیدے میں انہوں نے سب سے پہلے شہدائے کربلا کو یاد کیا ہے، جن کی یاد کو ایک طویل عرصے تک چھپایا گیا تھا، اس کے بعد خاندان اہل بیت علیہ السلام سے تعلق رکھنے والے دوسرے شہداء، شہید فخ فیخ فخ زید عبداللہ کے بیٹوں کی یاد تازہ، اس کو لائن کو دوبارہ پڑھتے ہیں کہ دوسرے شہداء شہید فخ زید عبداللہ کے بیٹوں کی یاد تازہ کی جاتی ہے۔ اسی طرح ان تمام شہداء جو عالم غربت میں شہید اور جلا وطنی میں دفن ہوئے تھے ان کی یاد تازہ کی جاتی ہے۔ اس شعر میں خاندان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اصلیت اور جواز بیان کیا گیا ہے، اور یہ کہ یہ لوگ خلافت کا حق رکھتے ہیں اور دوسرے غاصب ہیں۔ پھر مامون کی موجودگی میں اس طرح کی بے نقاب کرنے والی سخت تنقیدی نظم پڑھی جاتی ہے، اور مامون اور وہاں موجود تمام لوگوں کو مخاطب کیا، اور مامون بھی کیا کرے،
क्या वो अंगारे अंगारे पर अपने मुंह में ले ले, उसके मजीद बेइज्जती उसकी होगी, क्योंकि अब जिसको अशार पढ़कर सुनाना था वो ये काम कर चुका था। इमाम खुरासान आए तो आप अलैहिस्सलाम ने अपने फ़न्नी सियासी और इल्मी सरमायों को इकट्ठे करके अपनी सोच और फ़िक्र नज़रिए की राह में इस्तेमाल किया। बहुत सी और भी मिसालें मौजूद हैं जिनसे मालूम होता है कि आप अलैहिस्सलाम ने उस इलाही सियासत और मकर इलाही में मामून को मग़लूब किया है। जैसा कि देखा जा सकता है कि अली बिन मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी के इस हिस्से में, जो इमाम की ज़िंदगी का आखिरी मरहला है, अब्बासी हुकूमत पर सबसे बड़ी ज़र्ब लगाई है और यूं खुरासान अब्बासी मुखालिफ तहरीकों का मरकज़ बन गया और कई बरसों तक उन्हें चैन से रहने नहीं दिया। और अगर उस ज़माने के लोग कोशिशें करके क़ुरबानियाँ देते, अली बिन मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम के रास्ते पर चलते, तो एक इस्लामी हुकूमत कायम होती। कोई वजह नहीं थी कि इस्लामी हुकूमत का क़याम ताखीर का शिकार होकर सन 1399 हिजरी कमरी को ईरान में अमली शक्ल इख्तियार करे। हवाला यहाँ पर है, पढ़ लेते हैं हाशिए में, कि इस्लामी इनकलाब की अज़ीमुशान कामयाबी और गैबत के ज़माने में सरजमीन ईरान पर पहली इस्लामी हुकूमत का क़याम, जो 11 फरवरी 1979 बमुताबिक 13 रबीउल अव्वल 1399 हिजरी में अमल में आया। बस यही यहाँ पर हाशिए में था। वापस हम अब चलते हैं। लिखा है कि सन 1399 हिजरी कमरी को ईरान में अमली शक्ल इख्तियार करे, नहीं बल्कि ये काम 1000 बरस पहले भी हो सकता था अगर लोग हिम्मत और इरादे से काम लेते। अब लिखा है कि दीन का बोझ और इस्लामी इनकलाब का बोझ ऐसा होता है। अब यहाँ पर जो सूरह मायदा की आयत नंबर 54 का तर्जुमा है, हम पढ़ते हैं कि ए ईमान वालों, तुम में से जो भी अपने दीन से पलट जाएगा तो अनकरीब खुदा एक कौम को ले आएगा जो उसकी महबूब और उससे मोहब्बत करने वाली है। हमने यहाँ पर तर्जुमा पढ़ लिया। लिखा है कि ये बोझ ज़मीन पर पड़ा नहीं रहेगा, अगर मैं ये बोझ नहीं उठाऊँ तो आप उठाएंगे। अगर पहला शख्स इसको मकसद तक नहीं पहुँचाता, अगर दूसरा शख्स नहीं पहुँचाता तो तीसरा पहुँचाएगा, आखिरकार ये बोझ अपनी मंजिल तक पहुंच ही जाएगा। अलबत्ता मोमिन और जान निसार इंसानों की शुजात और बहादुरी और कुर्बानी के साथ ये सूरज जल्द तुलू हो जाता है और अवाम की तरफ से कोताहियों और कम हिम्मती के नतीजे में इस बोझ के अपनी मंजिल तक पहुंचने में ज़्यादा वक्त लगता है और इंसानियत को नुकसान पहुंचता है। जिन मुसलमानों ने उस दिन अली इब्ने मूसा अर रज़ा अलैहिस्सलाम का ये पैगाम सुना, अगर वो कोशिश करते, अगर इस फ़िक्र पर अमल करते, अगर वो इमाम अली बिन मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम और दूसरे आइमा के अकवाल की शक्ल में दसियों और सैकड़ों अफराद के ज़रिए नशर होने वाली इस्लामी फ़िक्र को अपनी ज़िंदगी का रहनुमा उसूल करार देकर मुनज़्ज़म तहरीक चलाते तो उसी वक्त इस्लामी हुकूमत कायम हो जाती। आखिरकार इन्हीं वाक़यात के दौरान, जिनका तस्करा मुकर्रर तौर पर किया गया है और आपको मालूम है, मामून अपनी ही हिकमत अमली के ख़िलाफ़ कदम उठाता है और इमाम अली बिन मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम को शहीद कर देता है। उसने इमाम अलैहिस्सलाम को एक ख़ास मकसद के तहत मरू बुलाकर अपने से करीब किया और शुरू में आप अलैहिस्सलाम को शहीद करने का इरादा नहीं रखता था और खुदाई फ़ैसले और रज़ाए इलाही का काम अहले बैत अलैहिस्सलाम के दुश्मनों के ज़रिए अंजाम दिया गया और रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जिगरगोशा मदीने से दूर एक मकाम पर सुपुर्दे खाक किया गया और ये ख़ुद एक तदबीर इलाही है। सामईन, अब हम यहाँ पर इस चैप्टर को मुकम्मल करके अगले चैप्टर की जानिब चलते हैं। यहाँ पर उन्वान है, इमाम मोहम्मद तकी, इमाम अली नकी और इमाम अस्करी अलैहिमुस्सलाम के दौर में शियत की तौसी। आइए मिलकर पढ़ते हैं। लिखा है कि
وہ اثر جو امام رضا علیہ السلام کی تحریک نے عالم اسلام کی حقیقت پر ڈالا اور اسلام کے حقیقی مفہوم کی وسعت اور گہرائی اور اہل بیت علیہ السلام سے پیوست ہونے اور ان عظیم ہستیوں کی مکتب سے آشنائی کا سبب بنا، ایک حیرت انگیز کہانی اور ایک گہرا سمندر ہے۔ جب آپ علیہ السلام منصب امامت پر فائز ہوئے تو آپ علیہ السلام کے اصحاب، اقربا اور چاہنے والے کہتے تھے کہ علی رضا علیہ السلام اس ماحول میں کیا کام کر سکیں گے۔ ہارون کے شدید جبر کے اس ماحول میں یہ نوجوان ان حالات میں شیعہ آئمہ علیہ السلام کے جہاد کے تسلسل اور اس عظیم ذمہ داری میں کیا کرنا چاہتا ہے جو اس پر عائد ہوتی ہے۔ یہ علی بن موسیٰ رضا علیہ السلام کی امامت کی شروعات ہے۔ ان 19 یا 20 برسوں کے بعد، جو کہ علی بن موسیٰ رضا علیہ السلام کی امامت اور شہادت کے دور کا اختتام ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ ولایت اہل بیت علیہ السلام اور خاندان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پیوستگی کا تصور عالم اسلام میں اس قدر پھیل گیا ہے کہ بنو عباس کی جابرانہ آمریت کا نظام اس کا مقابلہ کرنے سے قاصر ہے۔ یہ کام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام نے سر انجام دیا تھا۔ کیا آپ نے سنا ہے کہ دعبل دال عین بیلام، دعبل خراسان سے مرو آیا اور امام رضا علیہ السلام کی مدح میں مشہور اشعار لکھے اور پھر اسے ایک اعزاز ملا، اور فرض کریں کہ وہ مرد اور خراسان کے دوسرے شہروں میں کچھ دن رہا، فرض کریں کہ وہ مرو اور خراسان کے دوسرے شہروں میں کچھ دن رہا، پھر وہاں سے چلا گیا اور بغداد اور کوفہ اور جہاں وہ جانا چاہتا تھا چلا گیا۔ راستے میں رہزنوں نے اس قافلے پر حملہ کر دیا جس میں دعبل تھا اور قافلے کو لوٹ لیا۔ قافلے والے وہاں بیٹھے دیکھ رہے تھے، ان کا سارا مال لوٹ چکا تھا۔ رہزنوں کا سرغنہ بھی ایک پہاڑی پر، ایک چٹان پر بیٹھا ہوا تھا اور بڑے فخر سے قافلے کے ان قیدیوں اور ان کے اموال کو لٹتے اور ضبط ہوتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ دعبل نے چوروں کے سردار کو اپنے آپ سے سرگوشیاں کرتے سنا۔ جب آپ نے غور سے سنا تو دیکھا یہ تو اس کی اپنی نظم ہے، یہ اسی نظم کی ایک بیت ہے کہ جسے اس نے مثلاً 1 سے 1.5 ماہ قبل مرو میں پڑھی تھی، اور اس کا یہ تھوڑا سا اس کا ایک لائن لکھیے کہ اری الف رے چھوٹی ہے، الف پہ اور رے پہ فتح ہے، اری فیحم فی غیرہم سے لے کر آخر تک۔ راستے میں مثلاً رے اور عراق کے قریب ڈاکوؤں کا سرغنہ گنگناتے ہوئے یہ اشعار پڑھ رہا تھا۔ دعبل خوش ہوا اور وہ اٹھ کر بولا کہ یہ نظم جسے تم پڑھ رہے ہو کس کی ہے؟ اس نے کہا یہ نظم دعبل خزائی کی ہے۔ تو اس نے کہا کہ اچھا، میں دعبل خزائی ہوں۔ تو جب رہزنوں کے سرغنے نے دیکھا کہ یہ شخص دعبل خزائی ہے تو اس نے اٹھ کر اسے گلے لگا لیا اور اس کا بوسہ لیا اور کہا کہ اس شخص کی اس قافلے میں موجودگی کی خاطر تمام مال واپس کرے، اور انہوں نے سارا مال واپس کیا، قافلے والوں کا احترام کیا اور روانہ ہو گئے۔ یہ تاریخ کا ایک چھوٹا سا واقعہ ہے مگر بڑا معانی رکھتا ہے۔ مرو میں علی بن موسیٰ رضا کے بارے میں لکھی گئی ایک نظم تقریباً 1 سے 1.5 مہینے کے بعد کم یا زیادہ ایک رہزن کی زبان سے رے اور عراق میں دہرائی جاتی ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ مکتب اہل بیت علیہ السلام اور امام علی رضا علیہ السلام کے اسم مبارک کی ترویج کے لیے حالات اس قدر سازگار ہیں کہ یہ نظم جو اس دور کے سب سے زیادہ مؤثر اور با اثر ذرائع ابلاغ میں سے ایک تھی، بہت ہی کم وقت میں گردش کر کے ایک شخص مثلاً صحرا میں موجود ایک رہزن تک بھی پہنچ جاتی ہے۔ یہ اس عظیم تحریک کو ظاہر کرتا ہے جو علی ابن موسیٰ الرضا علیہ السلام کی امامت میں مکتب اہل بیت علیہ السلام کی ترویج کے لیے چلائی گئی تھی۔ ان کی محبت پھیل چکی ہے، اسلامی معاشرے میں ان کی موجودگی لوگوں کے دلوں میں اتر چکی ہے۔ 8ویں امام علیہ السلام کے بعد کے دور میں، یعنی 9ویں، 10ویں اور 11ویں امام کے دور میں شیعت کا مسئلہ بہت زیادہ گہرا تھا۔ ان 3 آخر و ذکر ائمہ علیہ السلام کے دور میں شیعہ تنظیمی لحاظ سے اقتدار اور مزاحمت کی انتہا پر واقع تھے۔ شیعہ
زیادہ تعداد میں زیادہ طاقتور اور زیادہ فعال تھے، اور یہی وجہ ہے کہ امام محمد تقی علیہ السلام کو 25 برس کی عمر میں شہید کیا جاتا ہے. وہ انہیں امام صادق علیہ السلام کی طرح 65 برس کی عمر تک زندہ رہنے نہیں دیتے. اور اسی طرح آپ علیہ السلام کے بیٹے امام علی نقی علیہ السلام کو 42 سال کی عمر میں، اور آپ کے پوتے حسن عسکری علیہ السلام کو بھی 28 سال کی عمر میں شہید کرتے ہیں. مثال کے طور پر امام علیہ السلام کے شیعہ افراد اور اداروں کے ساتھ تعلق کے حوالے سے جو ان سے رابطے میں رہے ہیں، مناقب ابن شہر آشوب میں ایک روایت ہے کہ احمد بن اسحاق امام حسن عسکری علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر امام علیہ السلام سے گزارش کرتا ہے انورٹڈ کوما کے میرے اور آپ علیہ السلام کے درمیان ہونے والی خط و کتابت میں، کیونکہ فطری طور پر ایک چیز ہے کہ یہ خط و کتابت کسی کے ہاتھ میں نہیں آنی چاہیے، تو میں چاہتا ہوں کہ آپ علیہ السلام میرے لیے ایک سطر لکھیں تاکہ میں آپ علیہ السلام کی تحریر کو پہچان سکوں انورٹڈ کوما کلوز. وہ امام علیہ السلام کی تحریر کو کیوں سمجھنا چاہتا ہے؟ کیونکہ امام علیہ السلام کو دستخط نہیں کرنا ہے. اگر آپ علیہ السلام کو دستخط کرنا ہوتا تو آپ علیہ السلام کی تحریر کو سمجھنا کوئی معنی نہیں رکھتا تھا. مثال کے طور پر فرض کریں کہ امام علیہ السلام قم میں موجود احمد بن اسحاق قمی رحم اللہ کو خط لکھتے ہیں، اور اتفاق سے وہ خط قم کے حاکم کے جس کا تعلق بنو عباس سے تھا اس کے ہاتھ لگ جاتا ہے، اور وہ احمد بن اسحاق پر دباؤ ڈالتا کہ یہ خط کہاں سے آیا ہے اور کس کی طرف سے آیا ہے، تو اسے یہ جواب دینا ہوگا کہ میں نہیں جانتا، اور اس خط سے اپنی لا تعلقی کا اظہار کرے. اور دوسری طرف اسے خط دیکھ کر سمجھنا چاہیے کہ یہ امام علیہ السلام کا لکھا ہوا ہے تاکہ دستخط کی ضرورت نہ ہو. امام علیہ السلام نے جواب دیا کہ کوئی بات نہیں ہے. پھر آپ علیہ السلام خط لکھ دیتے ہیں. احمد بن اسحاق خط کو دیکھتا ہے اور واقف ہوتا ہے، تاہم بعد میں امام علیہ السلام اسے سمجھاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ کبھی باریک قلم سے لکھوں گا اور کبھی موٹے قلم سے، غلطی مت کرنا. پھر لکھا ہے کہ یعنی ہوشیار رہنا اور خیال رکھنا. یہ ایک چھوٹی سی مثال ہے، یہ ایک حدیث ہے جو آپ کی آنکھوں اور ہاتھوں کے نیچے سے گزر سکتی ہے اور آپ دیکھتے ہیں، اور اس قسم کی حدیثیں آپ کو بڑی معمولی لگتی ہیں. بظاہر تو یہ احمد ابن اسحاق اور امام عسکری علیہ السلام کے درمیان ایک سادہ اور عام گفتگو ہے، لیکن یہی سادہ گفتگو ائمہ علیہ السلام کے زمانے میں ایک خاص صورتحال کو ظاہر کرتی ہے. اب اگر امام علیہ السلام اور احمد ابن اسحاق کے درمیان معاملے کا خلاصہ کیا جائے تو آپ کا ایک دوسرے کی خیریت پوچھنے اور دریائے قم میں پانی ہے یا نہیں، تو امام علیہ السلام کو ایک ایسی تحریر کو بغیر دستخط کے بھیجنے کی کیا ضرورت تھی؟ اگر اس خط میں حکومت کے خلاف کوئی بات نہیں ہے، اور اگر احمد ابن اسحاق کو کوئی حکم نہیں ہوا ہے کہ آپ قم میں کیا کریں اور کیا نہ کریں، فلاں رقم بھیجیں، فلاں رقم فلاں کام میں خرچ کریں، رابطے کا مطلب بھی یہی ہے، تو احمد ابن اسحاق اور امام عسکری علیہ السلام کو اس بات کی فکر کیوں ہے کہ یہ خط حکومت کے ہاتھ میں نہ جائے؟ یہاں پر سوالیہ نشان ہے کہ یہ خط حکومت کے ہاتھ میں نہ جائے. ایک عام سا دوستانہ خط اگر حکومت کے ہاتھ لگ بھی جائے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ظاہر ہے کہ یہ کسی اور نوعیت کا خط ہے جو ائمہ علیہ السلام کی زندگی کے مخصوص حالات کی غمازی کرتا ہے. اب اگر ہم ائمہ معصومین علیہ السلام کے اپنے دوستوں اور اصحاب سے خط و کتابت کی صورتحال اور خط و کتابت کا طریقہ کار جاننا چاہیں تو یہ خط جو میں ابھی پڑھوں گا، جس کا موضوع انتہائی دلچسپ بھی ہے اور ہماری پچھلی باتوں کی تصدیق بھی کرتا ہے، اور اجمالاً ائمہ علیہ السلام کی خط و کتابت کی کیفیت کا بھی اندازہ ہوتا ہے. یہ ایک خط جو امام حسن عسکری علیہ السلام نے قم اور آوج الف مد آ وے واو جیم آوج کے بارے میں حاشیے میں لکھا ہے کہ قزوین اور ہمدان کے درمیان ایک شہر ہے. اس شہر کا شمار ابتدائی صدیوں میں ایران میں تشیع کو فروغ دینے والے 3 شہروں رے اور قم میں ہوتا ہے. چلیے آگے چلتے ہیں. لکھا ہے کہ امام حسن عسکری علیہ السلام نے قم اور آوج
جیسے کہ جسے عربی زبان میں آباہ، الف مد آ، بے اور ہے کہا جاتا ہے، وہاں کے لوگوں کو تحریر فرمایا ہے۔ انسان خط کے مضمون اور دوسرے قرائن سے یہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ یہ حضرات امام حسن عسکری علیہ السلام پر حکومتی دباؤ اور آپ علیہ السلام کے حکومت کے محاصرے میں ہونے کی وجہ سے رنجیدہ خاطر ہوئے تھے اور یہ سوچنے لگے تھے کہ امام حسن عسکری علیہ السلام اپنے آباؤ اجداد کے راستے سے دست بردار ہوئے ہیں۔ امام علیہ السلام ایک خط لکھتے ہیں تاکہ اپنی قیادت کے حوالے سے ان لوگوں کو اطمینان دلائیں کہ ہم اب بھی اپنی اسی راہ پر گامزن ہیں اور یہ دباؤ اور ظلم و ستم ہمیں اپنے ارادے اور مقصد سے باز نہیں رکھ سکتے، اور ہم نے بدستور اپنی جد و جہد جاری رکھی ہے۔ اس بات کو بھی میں مناقب ہی میں نقل کرتا ہوں، سامعین یہاں پہ مناقب انورٹڈ کوما میں لکھا ہے کتاب کا نام، کہ اس بات کو بھی میں مناقب ہی میں نقل کرتا ہوں۔ اس خط میں امام حسن عسکری علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہمارا ارادہ اور ہمارا مقصد اور عزم اب بھی مضبوط ہے۔ حوالہ نوٹ کیجئے، مناقب آل ابی طالب، باب امامت ابی محمد الحسن بن علی العسکری، فصل فی المقدمات۔ پھر آگے چلتے ہیں، لکھا ہے کہ ہمارا ارادہ اور ہمارا مقصد اور عزم اب بھی مضبوط ہے، اور آپ کی نیک نیتی، آپ کی نیک رائے اور نیک فکر سے ہمیں اطمینان ملتا ہے، یعنی آپ سے ہمیں اطمینان ملتا ہے۔ ہمیں یقین ہے کہ آپ ہمارے اچھے دوست اور ہمارے ساتھ ہیں اور اپنی راہ اور اپنے عقیدے کو ترک نہیں کیا ہے۔ دیکھیں اس سے قم اور آوج میں امام حسن عسکری علیہ السلام کے شیعوں کو کتنی قوت ملتی ہے، اور اصل میں اس حوصلہ افزائی کا مقصد کیا ہے۔ اگر بات نظریہ دینے اور ذاتی طور پر رہنمائی کرنے کی ہے تو اس میں ان باتوں کی کیا ضرورت ہے۔ اس وقت عالم اسلام میں اہل سنت اور دوسرے فرقوں کی بزرگ شخصیات بھی تھیں جو لوگوں کو دینی رہنمائی دیتی تھیں، امام علیہ السلام بھی ان کی طرح دینی رہنمائی فرماتے تھے، مگر آپ کا یہ فرمانا کہ ہمارے پاس آپ لوگ ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہمیں آپ پر اطمینان ہے، ہم آپ پر بھروسہ کرتے ہیں، تو میں ان تشریحات پر بھروسہ کرتا ہوں، اور چونکہ آپ حضرات کے ذہنوں میں شک کی گنجائش ہو سکتی ہے تو میں چاہتا ہوں کہ آپ کے ذہن میں یہ بات واضح ہو۔ تو اس قسم کی باتیں کس وقت کی جاتی ہیں؟ کیا یہ ایک بڑا اقدام اور مارکے کی طرف اشارہ نہیں کر رہا ہے؟ کیا اس بات کا اشارہ کسی بڑے کارزار اور ایک دشوار مرحلے طے کرنے کی طرف نہیں ہے؟ بعد میں آپ فرماتے ہیں کہ ہمارے اور آپ کے درمیان ایک مستحکم رشتہ استوار ہے، الف سین تے واؤ الف ر استوار ہے، ہم آپ کے بھائی ہیں، ہم آپس میں رشتہ دار ہیں۔ امام علیہ السلام اپنی جماعت کے افراد کو اپنے اقربا قرار دیتے ہیں، مگر یہی امام حسن عسکری علیہ السلام اپنے بھائی جعفر کو اپنے اقارب میں شمار نہیں کرتے، وہی جعفر جو ناحق طور پر آپ علیہ السلام کے مقام امامت کا دعویٰ کرتا تھا۔ اب اس کے بعد کچھ اور جملے ہیں جو طویل بھی ہیں اور ہماری اس گفتگو کے موضوع سے بھی باہر ہیں۔ آخر جملے میں بھی ایک فکری تنظیم اور بہت ہی مستحکم مقصد کی طرف اشارہ کرتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں، ہم ترجمہ پڑھ رہے ہیں، کہ دیکھیے یہاں مومن کا مفہوم کیا ہے۔ فرماتے ہیں کہ ہمارے اور آپ کے درمیان قریبی رشتہ داری ہے، یعنی ہم قریب ترین رشتہ دار ہیں، جیسے کہ اولاد اور والدین کا رشتہ یا بہن بھائی کا رشتہ، ہم ایک ایسے ہی رشتے میں بندھے ہوئے ہیں۔ اور عالم کہ گویا اس سے مراد موسیٰ بن جعفر علیہ السلام یا امام صادق علیہ السلام ہیں یا امام حسن عسکری علیہ السلام، اپنے جد سے نقل فرماتے ہیں کہ ہمارے جد امجد نے فرمایا ہے کہ ایک مومن دوسرے مومن کا حقیقی بھائی ہے، یعنی ان کا آپس میں تعلق اور رشتہ حقیقی بھائیوں جیسا ہے، حتیٰ کہ سوتیلے بھائیوں جیسا بھی نہیں، یہ ایک دوسرے سے اتنے قریب ہیں۔ مومن سے مراد کون ہے؟ کیا ہر وہ شخص کہ جو کہتا ہے کہ وہ مومن ہے؟ ان کی تعداد تو بہت تھی، یہ تو خود متوکل بھی کہتا تھا کہ معتز میم عین تیزے معتز بھی کہتا تھا، وہی طاقتیں جو امام ہادی علیہ السلام اور امام عسکری علیہ السلام کے زمانے میں ہر دوسرے دن ممبر خلافت پر براجمان ہوتے تھے اور سر کے بل گرتے تھے، سب کہتے تھے
پس ایمان سے مراد یہ نہیں کہ بلکہ امام حسن عسکری علیہ السلام والا ایمان ہے, اور وہ لوگ مراد ہیں جو امام حسن عسکری علیہ السلام کی راہ پر چلتے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ وہی تنظیمی رابطہ ہے جو امام علیہ السلام اور ان کے حامیوں اور پیروکاروں کے درمیان پایا جاتا ہے. جیسا کہ میں نے ان روایتوں سے استفادہ کیا ہے, شیعہ تنظیمی سرگرمیوں کا عروج امام رضا علیہ السلام کے بعد ہے, یعنی امام محمد تقی علیہ السلام, امام علی نقی علیہ السلام اور امام حسن عسکری علیہ السلام, اور ان تینوں اماموں کی شہادت کی وجہ اور یہ کہ ان کو مدینے سے سیدھا عراق لایا گیا, اور تینوں امام عین جوانی کے عالم میں عراق میں پڑے رہے, وہیں پر شہید ہوئے اور وہیں پر ہی سپرد خاک ہوئے. ان تمام باتوں کی وجہ یہی تھی کہ ان تین اماموں کے دور میں شیعت کی سیاسی و تنظیمی امور اپنی طاقت کے عروج پر پہنچ چکے تھے. کیا آپ نے ابو الادیان کا ماجرا نہیں سنا؟ ممبروں سے اکثر بیان کیا جاتا ہے کہ ابو الادیان پیسے لانے کے لیے گیا تھا, اور جب وہ واپس آیا تو دیکھا کہ امام عسکری علیہ السلام شہید ہو گئے ہیں, تو اس نے امام زمانہ اجل اللہ فرج کو ان کی نشانیوں سے پہچانا. یہاں پر حوالہ ہے کمال الدین و تمام النعمت اور محمد بن علی بن بابویا بمعروف شیخ صدوق متوفی 381 قاف, اور پھر ساتھ میں یہاں پر کتاب کا نام ہے ار روایات ول الواردت ان نبی والائمت المعصومین فی الغیبت للامام المہدی, باب نمبر 34, حدیث نمبر 24. اب یہاں پر سوال ہے کہ ابو الادیان پیسے لینے کہاں گیا تھا؟ مدائن بغداد کے بالکل قریب ہے, یعنی بنو عباس کی خلافت کے مرکز یعنی سامرہ سرمن رائے کے انتہائی قریب ہے, اور مدائن میں بہت سے شیعہ تھے اور وہ امام علیہ السلام کو پیسے دیتے تھے اور امام علیہ السلام کے تنظیمی امور چلاتے تھے, اور ان کی تنظیمی سرگرمی اتنی گہری تھی کہ انہوں نے امام علیہ السلام کو بہت زیادہ رقم دی تھی تاکہ امام شیعوں اور اس عظیم تنظیم کی مدد کر سکے. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ امام علیہ السلام کی سرگرمیاں کتنی مضبوط اور طاقتور تھیں. یہ روایت جسے میں پڑھوں گا اور مختصراً اس کی طرف اشارہ بھی کروں گا, یہ بھی امام حسن عسکری علیہ السلام سے منقول ہے. امام علیہ السلام نے اپنے خادم کو ایک چھڑی دی جو امام کی سرگرمیوں سے بے خبر اور ایک اجنبی شخص تھا. البتہ بعض اوقات آپ علیہ السلام کے خادم حکومت کے لیے جاسوسی بھی کرتے تھے. چنانچہ آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہمارے خدمتگار, اچھا پہلے اس کا حوالہ نوٹ کر لیجئے, بہار الانوار کتاب تاریخ الامام الثانی عشرہ ابواب النصوص من اللہ تعالی و من اباہو, باب نمبر 16, حدیث نمبر 1, اور یہ حدیث ہے خدامنا وقوو منا شرارو خلق اللہ, ہمارے خدمتگار اور ارد گرد رہنے والے اللہ کی بدترین مخلوق میں سے ہیں. البتہ سب کے سب ایسے نہیں تھے, کسی ایک موقع پر ظاہراً ایسا ہوا ہوگا کہ حکومت کی جانب سے کچھ لوگوں کو, گھریلو ملازم جیسے باورچی مزدور نوکر وغیرہ کو, امام علیہ السلام کی سرگرمیوں کی نگرانی اور خبریں پہنچانے پر مامور کیا گیا ہوگا. امام علیہ السلام نے انہی نوکروں میں سے کسی ایک کو, ممکن ہے کہ حکومتی کارندوں سے وابستہ ہو, تو کسی ایک کو ایک معمولی لکڑی دے دی اور کہا کہ جاؤ کہ اسے فلاں کو دے دو. غلام وہ لکڑی لے کر چل پڑا. اتفاقاً راستے میں وہ لکڑی غلام کے ہاتھ سے گر گئی اور بیچ میں سے کھل گئی. غلام نے دیکھا کہ کچھ کاغذ کے ٹکڑے نکل گئے ہیں. وہ پریشان ہوا اور کاغذ کے ان ٹکڑوں کو لے کر امام علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ فرزند رسول, لکڑی ہاتھ سے گر کر ٹوٹ گئی اور ان میں سے کاغذ کے ٹکڑے نکل گئے. یہ سن کر امام علیہ السلام نے اسے ڈانٹتے ہوئے کہا کہ تم نے لکڑی کیسے گرا دی, کاغذ کے ٹکڑوں کو کیوں نکالا, وغیرہ وغیرہ. یہاں پر حوالہ ہے کتاب مناقب آل ابی طالب باب امامت امام ابی محمد الحسن بن العسکری فصل فی معجزان. اب لکھا ہے کہ ساتھ ہی آگے لکھا ہے, جب انہوں نے کہا نا کہ کاغذ کے ٹکڑوں کو کیوں نکالا وغیرہ, تو میرے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ کاغذ کے ان ٹکڑوں پر کیا لکھا ہوا تھا. دوسری بات یہ, ایک ایسے شخص کو جو اسی شہر میں رہ رہا ہو, اس کے لیے خط لکھنے کا کیا مطلب؟
کیا یہ ایک اہم اور خفیہ ہدایت کے علاوہ بھی کچھ ہو سکتا ہے جو کسی نہ کسی صورت میں پہنچانا چاہتے تھے؟ دوسری بات یہ کہ اگر کاغذ کے ان ٹکڑوں میں کوئی بات نہیں تھی تو پھر امام علیہ السلام نے اتنی مشکل سے دروازے کی چوکھٹ کی لکڑی کو بیچ میں سے کاٹ کر کاغذ کے ان ٹکڑوں کو بیچ میں رکھ کر اس طرح کیوں جوڑا تھا کہ پتہ بھی نہ چلے؟ مزید یہ کہ آپ علیہ السلام نے اس لکڑی کو خود ایک نوکر کے حوالے کیوں کیا تھا تاکہ کوئی اس بات کی طرف متوجہ بھی نہ ہو اور وہ نوکر بھی لکڑی ہاتھ میں لے کر کھیلتا ہوا جا رہا ہے؟ کیا اس سے یہ ظاہر نہیں ہوتا ہے کہ امام علیہ السلام اور آپ علیہ السلام کے اصحاب کے درمیان معلومات کے تبادلوں کا ایک غیر معمولی سلسلہ جاری تھا؟ یہ تقیی کی ایک قسم ہے۔ میں امام علیہ السلام سے منقول چند روایتوں کی روشنی میں اس عمل کو تقیہ کہتا ہوں۔ ان روایتوں پر توجہ فرمائیں اور دیکھیں کہ کیا امام علیہ السلام لفظ تقیے کے ذیل میں انہی باتوں کی ہدایت کرتے ہیں یا نہیں۔ یہاں پر لکھا ہے کہ ایک روایت جو درج ذیل مشہور آیت یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا، جو کہ سورہ آل عمران کی آخری آیت ہے، اس سے متعلق ہے، جس میں ارشاد ہوتا ہے کہ اے مسلمانوں، ثابت قدم رہو اور ایک دوسرے سے تعلق قائم کرو۔ پھر لکھا ہے کہ قال علیہ السلام اصبروا علی المصائب، یہاں پر حوالہ ہے وسائل الشیا کتاب الامر بالمعروف و نہی عن المنکر و ابواب الامر و نہی وما ینا سبہما باب وجوب التقیہ مع الخوف الى خروج صاحب الزمہ، حدیث نمبر 16۔ لکھا ہے کہ امام اس آیت کی تفسیر کر رہے ہیں، فرماتے ہیں اس برو یعنی مشکلات اور پریشانیوں میں ثابت قدم رہو، صابرو وہم علی التقیت یعنی ان مشکلات اور پریشانیوں کا تقیہ کے ذریعے مقابلہ کرو، ورابطو علی من تقتدون بہی کہ اپنے رہبر اور قائد سے جس کی تم پیروی کرتے ہو رابطہ قائم رکھو۔ اگر صرف یہ آخری جملہ استعمال کیا جاتا تو یہ ممکن تھا کہ اس سے ایک روحانی تعلق مراد لیا جاتا، یعنی توسل کے ذریعے تعلق قائم کرنا مراد لیا جاتا، لیکن چونکہ یہ پچھلے دو جملوں کے بعد آیا ہے تو اس سے واضح ہوتا ہے کہ اس سے مراد ایک مخفی اور تنظیمی رابطہ ہے۔ ایک اور روایت جو بہت واضح اور فصیح ہے ذوالقرنین کے بارے میں، سورہ کہف کی آیت نمبر 3 کی آیت کے ذیل میں ہے۔ جب ذوالقرنین وہاں پہنچے جہاں یاجوج ماجوج تھے تو لوگوں نے ذوالقرنین سے کہا کہ یہاں آؤ اور ہمارے لیے ایک دیوار بناؤ تاکہ یاجوج ماجوج ہم پر حملہ نہ کر سکیں اور ہمیں کوئی نقصان نہ پہنچا سکیں۔ ذوالقرنین نے ان سے کہا کہ میں ان دو پہاڑوں کے درمیان ایک بند باندھوں گا۔ ایک اور آیت میں اس کا روما ہے، روم، ریواؤ میم الف روما، اور یہاں پر یہ انورٹڈ کاما میں ہے روما، اور پھر لکھا ہے روما ہے، اور پھر بریکٹ میں لکھا ہے روم، ریواؤ میم، یعنی روما روم کی تعبیر کا مطلب بھی حفاظ، قلعہ، مستحکم، بند کے ہیں۔ ذوالقرنین کہتا ہے کہ میں تمہارے اور یاجوج ماجوج کے درمیان بند باندھوں گا، یعنی ایک مضبوط اور مستحکم حفاظ بند لگاؤں گا۔ یہ قرآن کی ایک آیت ہے جس کا ہماری بحث سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس آیت کے ذیل میں امام علیہ السلام نے لفظ صد، سین دال اور روم، ریبا میم کی مناسبت سے یوں بیان فرمایا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ صد اور روم کے بارے میں فرماتے ہیں کہ التقیت اور وہ باڑھ اور رکاوٹ جو ایک مومن اور یاجوج و ماجوج جیسے لوگوں کے درمیان حائل ہونا چاہیے، اس کا نام تقیہ ہے۔ اس جملے کے بعد مولا فرماتے ہیں کہ جب تم تقیہ پر عمل کرتے ہوئے اپنے آپ کو پوشیدہ رکھو گے تو وہ تم تک رسائی حاصل نہیں کر پائیں گے۔ یہاں پر وہی حوالہ ہے وسائل الشیا کتاب الامر بالمعروف و نہی عن المنکر، الامر و نہی وما ینا سہما باب 24 حدیث نمبر 34، کہ جب تم تقیہ پر عمل کرتے ہوئے اپنے آپ کو پوشیدہ رکھو گے تو وہ تم تک رسائی حاصل نہیں کر پائیں گے۔ پھر فرماتے ہیں کہ تقیہ ایک مضبوط حصار ہے، جب تم ایک تنظیم میں ہوتے ہو وہ تم تک پہنچ نہیں سکتے ہیں، وہ آپ کو تلاش کر نہیں سکتے ہیں، اور
تمہارے اور خدا کے دشمن کے درمیان ایک باڑھ حائل ہوتی ہے. خدا کا دشمن کبھی بھی اس باڑھ کو توڑ کر تم تک پہنچ نہیں سکتا. یہ ایک خفیہ تنظیم ہے. سامعین, پیج 906 پر ہم نے اس چیپٹر کو مکمل کر لیا, اور اب اگلی نشست میں ہم پڑھیں گے عنوان شیعہ مکتب فکر میں تقیہ کی حکمت عملی. اجازت دیجیے, خدا حافظ, فی امان اللہ.